बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदा कायनात हज़रत सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, आपकी कुतुबियत पर कोई इख्तिलाफ़ नहीं, यानी मकाम कुतुबियत, बल्कि कुतुबियत उज़्मा। और यही वजह है कि आप ही की नस्ल से आइमा इरशाद, आइमा हुदा का होना करार पाया और पूरी उम्मत मुस्तफ़ा अलैहि तहियत व सना की रूहानी हिदायत और इरशाद को उन्हीं नुफूस कुदसियत से वाबस्ता ठहराया। और 12 आइम्मा की इस्तिलाह यहाँ ये ज़हन में रखना चाहिए कि अगरचे ये बाज़ हलकों में मारूफ नहीं है, लेकिन अहले सुन्नत या किसी की, बल्कि ये कहना चाहिए कि ये 12 आइम्मा इस्लाम में, दीन इस्लाम में रूहानियत के पेशवा और रहनुमा है और अहले सुन्नत के हम मुसल्लम हैं। और जिनको हम, जो हमारे यहाँ मारूफ आइम्मा है किसी भी फ़न में, इज्तिहाद में, फ़िक़्ह में, हदीस में, उन सब आइम्मा के भी आइम्मा वो हजरात हैं जो सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह की नस्ल से हैं, जिनको हम आइम्मा हुदा कहते हैं। और कोई भी ऐसी शख्सियत जिसने अपने दौर में मकाम विलायत को पाना है या उस दर्जे पर बना, वो उस दौर के इमाम विलायत से रिश्ता जोड़े बगैर वो कुर्ब खुदाबंदी का मर्तबा नहीं पा सकता। ये एक हकीकत है। और इस सिलसिले में 12 आइम्मा की नफ़ी करना या उनके किसी वसफ़ की नफ़ी करना या इस मर्तबे में नहीं है, ये हरगिज़ आले सुन्नत का मज़हब नहीं है। ये समझना चाहिए। मैं हज़रत सैयदना मुजद्दद अल-अफ़सानी शेख अहमद सरहंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह का इक़्तिबास पेश कर रहा हूँ। विलायत के सिलसिले में वो कहते हैं, वराही अस्त के बकुर्बे विलायत ताल्लुक़दारत, एक वो राह जो कुर्बे विलायत से ताल्लुक़ रखता है, वो राह है अकताबो, औतादो, बुदलाओ, नुजबाओ व आमत व औलिया इल्ला। अकताब हैं, औताद हैं, अबदाल हैं, नुजबा हैं, आम औलिया अल्लाह हैं। वो कहते हैं कि ये सारे तबकात बहमी राह वासिल अंद राह सलूक इबारत अजीम राह अस्त, बल्कि जज्बा मुतारफा निजदाकल हमी अस्त व तवसत हैलूलत दरे राह कायन अस्त व पेशवाए वासला ई राह व सरगरोह ई हाँ व मंबा फैज ई बुजुर्गवारा हजरत अली मुर्तज़ा अस्त कर्रब अल्लाह ताला वजहुल करीम। अब समझते जाइए, ये तमाम तबकात जो हैं वो इसी राह से विलायत पाते हैं और कोई रास्ता नहीं है। जो कुछ भी है, अब मैं मुख्तसर करते हुए सिर्फ ये कहता हूँ कि इन रास्ते, जो औताद में से, नुजाबा में से, औलिया में से, अबदाल में से जो भी मनसब पर पहुँचता है, वो हज़रत सैयदना अलीयुल मुर्तज़ा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम के तवस्सुत से पहुँचता है, उनकी दादरसी से पहुँचता है। और मुजद्दिद साहब फरमाते हैं, व ई मनसब अज़ीमुश्शान ब ईशा ताल्लुक़दारत दरी मकाम, गोया हर दो कदम मुबारक हाँ सरवर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बरफिर के मुबारक उस करम ताला वजहुल करीम। कहते हैं ये अज़ीमुश्शान मनसब जो है, इनके साथ ताल्लुक़ रखता है इस मकाम में, गोया कि जो आपका मर्तबा वो यूँ समझो कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों कदम मुबारक हज़रत सैयदना अलीजुल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सरे अनवर पर हैं। एक नहीं, दोनों आपके सरे अनवर पर हैं, दोनों कदम। ये रूहानियत का, बल्कि तसव्वुफ़ की इस्तिलाह में बहुत बड़ा ऊंचा मर्तबा है। इसको समझना हो तो यूँ समझ लें, जिस तरह हज़रत गौसे पाक ने कहा था ना, कदमी हाज़िही अला रक़बति कुल्लि बरीजिल, मेरा एक कदम, कदमी कहा, मेरा एक कदम औलिया अल्लाह की गर्दन पर है। ये एक कदम का गर्दन पर होना, ये तसव्वुफ़ के हवाले से होता है कि रूहानियत यानी मुझ से वास्ता हो तो वो मकाम विलायत या इस मनसब को पा सकते हैं। तो इस कुर्बे विलायत के दर्जे में मुजद्दिद साहब फरमाते हैं कि हज़रत अलीजुल मुर्तज़ा पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक कदम नहीं, आपके दोनों कदम हज़रत सैयदना अलीजुल मुर्तज़ा के मुबारक सर पर है, सर पर है। इसका मतलब यह है कि कायनात में इससे बढ़कर विलायत का मर्तबा अल्लाह ने बनाया ही नहीं है, यानी पैदा ही नहीं किया। इससे बढ़कर विलायत का मर्तबा पैदा ही नहीं किया। सबसे बड़ा यह मर्तबा है जो अल्लाह पाक ने हज़रत सैयदना अलीजुल मुर्तज़ा को अता कर दिया है। और आगे कहते हैं, हज़रत फ़ातिमा व हज़रत हसनैन दरी मकाम व ईशा शरीकंद, हज़रत फ़ातिमा है, हज़रत हसनैन करीमैन है, इस मकाम के अंदर उनके साथ शरीक है।
اب دیکھیں یعنی اس کو کہتے ہیں ولایت کو متعدی کرنے میں، اس کے سلاسل کو آگے بڑھانے میں، اس کا فیضان رسانی میں، یہ سب برابر ہے انگارم کہ حضرت امیر قبل از نشات عنصری نیز ملاز این مقام بودا ان. اور یہ بھی دیکھو مجدد صاحب رحمۃ اللہ تعالی نے فرمایا حضرت امیر نشات عنصری سے پہلے یعنی اپنا وجود بننے سے قبل بھی اس مقام میں ولایت کے ملجا و مأوا تھے. یعنی ابھی نشات عنصری، ابھی وجود عنصری بنا بھی نہیں ہے، لیکن یہ روحانی فیض رسانی جو ہے وہ ان سے شروع تھی، اور اس کا منتہا وہ آپ ہی کی ذات تھی. تو یہ بات سمجھ آئی. اور پھر کہتے ہیں چنانچہ بعد از نشات عنصری بہر کرا فیض و ہدایت ازیرا میر رسید بتوسط ایشاں میر رسید چے ایشاں نزد نقطہ منتہائے ایرا و مرکز مقام با ایشاں تعلق دارت. اب یہ دیکھو کہ نشات عنصری کے بعد کہتے ہیں جس کو بھی ہدایت کا فیض نصیب ہوا ہے اس راہ سے، وہ ان کے توسط سے ہوا ہے، ان کے ساتھ تعلق جوڑنے سے ہوا ہے، ان کی فیض رسانی سے ہوا ہے. وہ چون دورہ حضرت امیر تمام شد، جب حضرت امیر حضرت علی اور یہ بھی یاد رکھیں، یہ میں ایک پوائنٹ الگ سے بیان کر دوں، یہ مجدد صاحب ہوں یا کوئی اور پہلے بزرگ ہوں، جب بھی یہ پہلا یہ طریقہ کار ہے اہل سنت کے ہاں، جب بھی سیدنا علی المرتضیٰ کا ذکر ہوتا ہے وہ حضرت امیر کہہ کے گزرتے ہیں. یہ ایک امتیازی وصف ہے حضرت امیر. آپ دیکھ لیں پھر سید میر علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی تصانیف دیکھ لیں، یہ مجدد الافسانی کا پڑھ رہے ہیں، اور پیچھے سے جتنے بھی آپ دیکھیں حضرت امیر نے کہا. اور لیکن آج ہمارے عرف میں امیر کا لفظ شاید مولا علی المرتضیٰ کی ذات کے ساتھ وہ پہچانا ہی نہیں جا رہا. یعنی یہ کچھ ایسی سازشیں ہوتی ہیں جن کے ذریعے بعض اوصاف جو ہیں وہ ہٹائے جاتے ہیں، کہیں جوڑے جاتے ہیں، کہیں نکالے جاتے ہیں. یہ بالکل یاد رکھو امیر اہل سنت نے ہمیشہ جب علل اطلاق امیر بولا ہے تو صرف سیدنا علی المرتضیٰ کو بولا ہے امیر کہنے سے. یہ بھی تو یہ توجہ اس لیے دلائی کہ مجدد صاحب نے بھی ایسا ہی کیا ہے. وہ چون دورہ حضرت امیر تمام شد منصب عظیم القدر بحضرات حسنین. اور یہ بھی یاد رہا کہ اس اقتباس کو یعنی سبقن پڑھانا یا ترجمہ کرنا یہ مقصود نہیں ہے، میں صرف یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے نقشہ کیا کھینچا ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ عظیم القدر منصب ان حضرات کے ساتھ حسنین کو حاصل ہوا ترتیباً مفوض و مسلم گشت، یعنی حضرت علی المرتضیٰ سے حسنین کریمین کو ترتیباً نصیب ہوا. اب یہ بات سمجھ آئی. اور حضرت سیدہ زہرا کہاں گئی؟ وہ اوپر بیان کیا گیا، انہوں نے بیان کیا کہ حضرت زہرا حضرت علی المرتضیٰ کے ساتھ شریک ہیں، یعنی اس مقام قطبیت عظمیٰ میں وہ ان میں شریک ہیں. پھر وہاں سے حسنین کو مفوض ہوا. بعد از عیشا بہر یکے از آئمہ اسنا عشر الگ ترتیب و تفصیل قرار گرفت. اور ان لوگوں کے بعد ہر ایک کو ائمہ اسنا عشر میں سے 12 اماموں میں سے ترتیب اور تفصیل کے مطابق قرار گرفت. یہ ٹھہرتا رہا، یہ منصب آتا رہا، رکتا رہا، کام ہوتا رہا. یہ ائمہ اسنا عشر کے لفظ بول دیے. ہمارے بعض حلقوں میں 12 ائمہ کے لفظ سے بھی ایسی یعنی نفرت کہہ لو، نفرت تو نہ کہو، یعنی جہالت جیسے نام سنے ہی نہیں ہوتا، ایسی اجنبیت سی آ جاتی ہے، پتہ نہیں یہ کہاں سے آگے لفظ. تو مجدد صاحب کے لفظ سنیں کہ حضرات حسنین سے علی المرتضیٰ سے چلتا ہوا حسنین کے ذریعے 12 ائمہ تک یہ ترتیب و تفصیل کے مطابق یہ منصب ان کو منتقل ہوا، اور انہوں نے کم کیا وہ دارا آثار این بزرگواراں. اور ان بزرگوں کے ادوار میں وہ ہم چنیں پاتا ارتحال عیشا، اور اسی طرح ان کے ارتحال انتقال کے بعد ہر کرا فیض و ہدایت میر رسید بے توسط این بزرگواراں بودا. جس کو بھی ہر کسی کو جو فیض اور عنایت میسر آیا ہے وہ ان ہی بزرگوں کی وساطت سے آیا ہے. وہ بھی حیلولات عیشا ہر چند اقتاب و نجبائے وقت بودا باشند. اور ان کی سبب سے ہی، ان کی حیلولت سے ہر جو کتب نجیب وقت ہوئے ہیں، اور ملاز و ملجا ہما ایشاں وہ ان سب بزرگوں کے جو ملجا ماوا ہیں وہ یہی حضرات ہیں. چہ اطراف را غیر از لہو بمرکز چارہ نیست. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو بھی اطراف ہوتے ہیں، جو بھی آگے
نہریں چل جاتی ہیں، فیض کے درجات جاری ہو جاتے ہیں، وہ اطراف ہوتے ہیں، کیونکہ قاعدہ یہ ہے کہ اطراف کو مرکز سے جڑے بغیر چارہ نہیں ہے۔ تو مطلب ہے کہ یہ 12 ائمہ ہے، یہ مرکز ہے، اور یہ نسل سیدہ زہرا سلام اللہ علیہ سے ہے، اور یہ کائنات کی ہدایت و رہنمائی کا سہرا انہی کے سر پر سجتا ہے، اور ان ائمہ کی بارگاہ میں سلام عقیدت پیش کرنا چاہیے، اور ہدایت کا خواستگار رہنا چاہیے ان کی بارگاہ سے۔ وما علینا الا البلاغ۔